السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج انشاءاللہ سورة الاعراف کی آیت نمبر 186 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من يضلل الله فلا هادي له. من ادغام مع الغنة هوگا. يضلل الله بہت پور پڑھیں گے. اللہ کا نام والا لام پچھلی لام والی زیر کی وجہ سے باریک ادا کرنا ہے. فلا هادي له دو الف مدہ ہیں, ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنے ہیں. وف کی صورت میں ہا ساکن پڑھنا ہے. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. ويذرهم راپور پڑھیں گے, پیش کی وجہ سے میم کا اظہار ہوگا. فی طغیانہم یا مدہ الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. طاغین پور پڑھنے ہیں, میم کا اظہار ہوگا. یعمہون وا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنا ہے. وف کی صورت میں نون ساکن پڑھنا ہے. وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. مَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ